ला 6 अपने ज़ाविया निगाह को बुलंद करें। ये हमारी हैवानी फितरत का खासा है कि हम हमेशा इस चीज़ से ज़्यादा मुतासिर होते हैं जो हम ज़माना हाल में देखते या सुनते हैं, जैसे ताज़ा तरीन खबरें, नए रहजनात और अपने इर्द गिर्द के लोगों की आरा और अफ़ाल, या इनमें से जो भी ज़्यादा दिलचस्प लगे। ये वही फितरी कमज़ोरी है जो हमें दूसरों के फ़रेबी लेकिन खूबसूरत मंसूबों का शिकार बनाती है, जिनमें फ़ौरी नताइज और आसान मुनाफा का लालच दिया जाता है। यही वो खासियत है जो किसी भी मौजूद सूरत हाल पर ज़रूरत से ज़्यादा रद्द अमल का इजहार करने पर उकसाती है। चाहे हम किसी बात पर हद से ज़्यादा जोश व खरोश का इजहार करें या खौफ ज़्यादा हो जाए, लोगों को इनकी नाक बदअंदेशी या दूर अंदेशी के मेयार पर परखना शुरू करें। इन लोगों से बचे जो अपने इक़दामात के नताइज से आगाह नहीं होते या जो हमेशा सिर्फ रद्द अमल देते रहते हैं, वरना वो आपको भी अपनी इसी आदत से मुतासिर कर देंगे। आपकी नज़रें इन अहम रहजानात पर होनी चाहिए जो वाक़यात को जन्म देते हैं। सिर्फ नज़दीक नज़र आने वाली चीज़ों और वाक़यात पर ध्यान मत दें, बल्कि इस बात को यकीनी बनाएं कि आपके दूररस अहदाफ नज़रअंदाज ना हो। अपने इस बुलंद नुक्ता नज़र की बुनियाद पर आपको ऐसी दूर अंदेशी हासिल होगी कि आप पूरे सब्र से आगे बढ़ते हुए कोई भी हदफ हासिल कर लेंगे। लम्हाए हाल के लिए हमारा ज़ाविया निगाह ज़्यादा वसी नहीं होता। वक्त गुज़रने के साथ साथ हमें मज़ीद चीज़ों का इल्म होता जाता है और हम हकीकत को ज़्यादा वाज़ेह अंदाज में देख सकते हैं। वक्त गुज़रने के बाद हमें एहसास होता है कि पहले जो हमें समझ नहीं आया था, अब वो बिल्कुल वाज़ेह है। वक्त वो सबसे बड़ा उस्ताद है जो सारी हकीकतों से पर्दा उठाता है। हम मंदरजा ज़ैल बसरी तस्वर से इस अमल को बेहतर समझ सकते हैं। अगर हम किसी पहाड़ की जड़ में किसी घने जंगल के दरमियान खड़े हों तो हम अपने इर्द गिर्द के माहौल से कोई वाक़फियत नहीं रखते। हम सिर्फ वही देख सकते हैं जो हमारी आंखों के बिल्कुल सामने है। अगर हम पहाड़ी पर चढ़ना शुरू करते हैं तो थोड़ी बुलंदी पर जाकर हम अपने इर्द गिर्द के मनाजर को न सिर्फ ज़्यादा बेहतर देख सकते हैं, बल्कि दीगर ज़मीनी खदोखाल से इन मनाजर का मुआजना भी कर सकते हैं। जो हम मज़ीद बुलंदी की तरफ जाते हैं, हमें इल्म होता है कि इस पहाड़ की जड़ में खड़े होकर हम इस कताए आर्ज़ी के बारे में जो तसव्वुर कर रहे थे या जो नक्शा तरतीब दे रहे थे, वो कोई ख़ास दुरुस्त नहीं था। इस पहाड़ की चोटी पर पहुंचकर पूरा मंजर हमारे सामने होता है और हम बेहतर अंदाज में सारे ज़मीनी खदोखाल देख सकते हैं। हम इंसानों के लिए लम्हे मौजूद में रहते हुए सोचना बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हम किसी पहाड़ के नीचे जंगल में खड़े हैं। वो अशिया और अफराद जो हमारी नज़रों के बिल्कुल सामने होते हैं, वो हकीकत में इससे बहुत मुख्तलिफ हो सकते हैं। वक्त गुज़रने का अमल ऐसे ही है जैसे आहिस्ता आहिस्ता पहाड़ की बुलंदी पर चढ़ना। कोई वाक़या या हादसा रूनुमा होते वक्त हमारे जज्बात शदीद होते हैं, मगर कुछ वक्त गुज़रने के बाद इस शिद्दत में कमी होती जाती है और हम खुद को इस कैफियत से निकाल कर अब चीज़ों को ज़्यादा वाज़ेह अंदाज में देख सकते हैं। जैसे जैसे वक्त गुज़रता है, इतना ही हम पहाड़ पर बुलंदी की तरफ मज़ीद सफ़र तय करते हैं और हमारी सोच इतनी ही ज़्यादा वाज़ेह हो जाती है। कोई वाक़या या हादसा होने के 3 माह बाद हम जिस अंदाज में चीज़ों को देख रहे होते हैं, 1 साल बाद वैसे नहीं देखते। इस सारी बहस से बज़ाहिर यही मतलब निकलता है कि हमें हमेशा वक्त गुज़रने के बाद ही अकल आती है, लेकिन दर हकीकत ऐसा तरीका या रास्ता भी है कि हम इंसान ज़माना हाल में रहते हुए अपने ज़ाविया निगाह इस तरह वसी कर सकते हैं जैसे वक्त गुज़रने के बाद हो सकता है। हम इसे दूरअंदेशी का नुक्ता निगाह कह सकते हैं और इसके हसूल का अमल दर्ज झैल है। पहला, किसी भी मसले, तनाज़े या किसी पुरजोश सूरत हाल का सामना करते हुए हमें खुद को लम्हाती जज्बाती कैफियत से दूर रहना सीखना होगा। हमें अपने जोश या खौफ को कम करने की कोशिश करनी होगी और हमें इस वक्ती जज्बाती कैफियत से फासला इख्तियार करना होगा। दूसरा, हमें अपनी सोच को ज़्यादा गहरा और वसी करना होगा।
جس مسئلے کا سامنا ہو اس کی نوعیت پر غور کرتے ہوئے ہمیں اس کا فوری حل تلاش نہیں کرنا، بلکہ زیادہ عمیق غور و فکر سے دوسرے تمام امکانات اور اس مسئلے سے جڑے لوگوں کے مقاصد کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ ہمیں خود کو مجبور کرنا ہے کہ اس مسئلے کے پس منظر اور تمام پہلوؤں پر غور کریں، بجائے اس کے کہ صرف اس پہلو پر سوچیں جو فوری توجہ کا متقاضی ہو۔ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے ہم جو بھی حکمت عملیہ یا طریقے سوچیں ان کے ممکنہ منفی نتائج پر بھی توجہ دیں۔ ہمیں غور کرنا چاہیے کہ کیسے موجودہ مسئلہ یا موقع کچھ عرصے بعد ختم ہو کر کچھ نئے مسائل کو جنم دے سکتا ہے جو ابھی واضح نہیں ہے، یا یہ بھی ممکن ہے کہ ابھی عارضی طور پر حل ہونے کے بعد موجودہ مسئلہ ہی کچھ عرصے بعد زیادہ سنگین ہو جائے گا۔ ہمیں ایسے دور رس امکانات پر سوچتے ہوئے اپنی موجودہ ترجیحات کو ان کے مطابق طے کرنا چاہیے۔ دوسرے الفاظ میں اس طریقے میں لمحہ موجود سے فاصلہ اختیار کرنا، مسئلے کی وجہ پر گہرا غور و فکر کرنا، پوری صورتحال کو زیادہ وسط نظری سے دیکھنا اور دورس نتائج پر غور کرتے ہوئے اپنے اہداف اور ترجیحات کو ذہن میں رکھنا ضروری ہے۔ جب ہم اس پورے عمل سے گزریں گے تو ایسے کئی حل اور امکانات نظر آنا شروع ہو جائیں گے جو اس لمحے فوری طور پر ذہن میں نہیں تھے، اور وہ زیادہ منطق اور حقیقی بھی ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے رویے یا برتاؤ کے بارے میں اپنے تجربات سے سیکھے گئے اسباق بھی شامل کرنے ہیں۔ اکثر گزرتا وقت ہمیں اس سلسلے میں نئے خیالات اور نئے علم دیتا ہے، جس سے ہمیں احساس ہوتا ہے کہ فلاں مسئلے میں ہمارے پاس دوسرے کئی ایسے راستے بھی تھے جو ہم نے اختیار نہیں کیے۔ اب ہم پہاڑ کی بلندی پر اپنا سفر جاری رکھے ہوئے ہیں، جس سے ہم کسی بھی درپیش مسئلے میں عقل و شعور سے کام لینے کے عادی ہو جائیں گے۔ اگر ممکن ہو تو ایسے لوگوں سے ربط کم کریں جن کی نظر محدود ہے یا جو ہمیشہ صرف رد عمل پر توجہ مرکوز رکھتے ہیں، اس کی بجائے ان لوگوں سے تعلق بنائیں جو دور اندیش ہیں۔ محدود سوچ کی 4 علامات اور ان پر قابو پانے کے طریقے۔ ہم میں سے اکثر لوگ یہ تصور کرتے ہیں کہ شاید ہم بہت دور، بہت آگے کی سوچ رکھتے ہیں، کیونکہ ہم میں ہر ایک کے کچھ منصوبے ہوتے ہیں، لیکن در حقیقت ہم خود کو بے وقوف بنا رہے ہوتے ہیں۔ اکثر اوقات ہم ناکافی معلومات کی بنیاد پر درپیش مسائل پر رد عمل دیتے ہیں یا ان کا حل سوچتے ہیں، لیکن ہم خود اپنے فیصلہ سازی کے عمل پر نظر نہیں رکھ سکتے۔ اس چیز پر غالب آنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنی زندگیوں میں محدود سوچ کے واضح علامات کو پہچانیں۔ عقل و شعور انسانی زندگی کے تمام پہلوؤں کا احاطہ کرتے ہیں۔ صرف ان علامات کو جان کر ہی ہم ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ یہ علامات یہ ہیں: غیر ارادی نتائج۔ اچانک پیش آنے والے کسی مسئلہ سے پریشان ہو کر ہم اس مسئلے کی نوعیت، وجوہات اور پس منظر پر زیادہ غور و فکر کیے بغیر اس کا فوری حل سوچتے ہیں تاکہ مستقبل میں اس طرح کے دوسرے ممکنہ مسائل سے بچ سکیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عموماً ہم سوچنے کی بجائے رد عمل دیتے ہیں اور ہمارے اقدامات ناکافی معلومات کی بنیاد پر ہوتے ہیں۔ اکثر اوقات اس طرح کی صورتحال میں لوگوں کی سوچ سادہ اور سطحی ہوتی ہے کہ عمل A کا نتیجہ B ہوگا۔ اس مسئلے میں دنیا بھر کی ایک بڑی عام مثال دی جا سکتی ہے کہ اچھے ارادے سے کیے گئے عمل کا نتیجہ اچھا ہی ہوگا یا ہونا چاہیے۔ اگر کوئی سیاستدان ایماندار ہے اور اس کی نیت اچھی ہے تو اس کا مطلب ہے اس کے اچھے نتائج ہی برآمد ہوں گے، لیکن در حقیقت اچھے ارادوں والے لوگ اکثر اوقات اپنی نیکی یا اچھائی کے احساس کے زیر اثر دوسرے لوگوں کے پیچیدہ اور برے ارادوں کو سمجھ ہی نہیں پاتے۔ انجام سے لاپرواہی کی سوچ آج دنیا میں زوروں پر ہے، اور جدید ذرائع ابلاغ کی وجہ سے، معلومات تک رسائی ہونے کی وجہ سے یہ صورتحال مزید بدتر ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ ذرائع ابلاغ کی بدولت لوگ یہ تصور کر لیتے ہیں کہ انہوں نے پوری معلومات حاصل کر کے گہری سوچ بچار کر لی ہے۔ اسی وجہ سے لوگ آہستہ آہستہ طریق سے دوری اختیار کرتے جا رہے ہیں، کیونکہ وہ زمانہ حال کے ہر واقعہ کو ایک علیحدہ حقیقت تصور کرتے ہیں۔ جس طرح دنیا میں پیش آنے والا ہر واقعہ اپنی جگہ پیچیدہ ہی ہوتا ہے، اسی طرح آپ کو جن لوگوں سے واسطہ پڑتا ہے وہ بھی پیچیدہ ہی ہے۔
किसी भी अमल के नतीजे में रद्द अमल का लामहदूद सिलसिला शुरू होता है। ये इतना सादा नहीं है कि अमल ए के नतीजा बी होगा, क्योंकि बी आगे सी को जन्म देगा और सी हमें डी तक ले जाएगा, और इस तरह ये सिलसिला चलता रहेगा। इस अमल में दूसरे किरदार भी शामिल होते जाएंगे और इनके इरादों या मकासद को जानना बहुत मुश्किल है। आप ना तो अपने अमल से पैदा होने वाले रद्द अमल के सिलसिले को रोक सकते हैं, ना ही इन सब के मुमकिन नताइज आपके इख्तियार में होंगे। लेकिन हर अमल से पहले इसके मुमकिन अंजाम को सोचने की हिकमत अमली अपनाकर आप इनके मनफी नताइज से आगाह हो सकते हैं, और यही चीज़ कामयाबी या नाकामी के दरमियान फ़र्क का बायस होती है। जब आप इस पर अमल पैरा होंगे तो आपको महसूस होगा कि हाथ पर हाथ धरे बैठकर नताइज का इंतज़ार करने से ये अमल बहुत बेहतर है। ये अमल न सिर्फ इनफरादी तौर पर हर एक के लिए बेहतर है, बल्कि इदारों के लिए तो मज़ीद अहम है, क्योंकि वहाँ तो बहुत से अफराद के मफादात दाव पर लगे होते हैं। किसी गिरोह या टीम की सूरत में कम से कम एक फ़र्द को ये ज़िम्मेदारी ज़रूर सौंपनी चाहिए कि वो किसी भी हिकमत अमली के मुमकिन नताइज व आक़िब पर गौर करे और कोशिश करे कि यह आदमी बहुत बारीक बैन और दूरअंदेश हो। बहुत जल्द आपको अंदाज़ा होगा कि इस अमल पर सर्फ होने वाला वक्त और पैसा ज़ाया नहीं हुआ, क्योंकि आप ज़्यादा ठोस मनसूबाबंदी की वजह से बहुत से नुकसानात से बच जाते हैं। अक्ल दानिश का इख्तिताम। बाज़ औक़ात आप खुद को बहुत सी लड़ाइयों या हिमायत किस्म की जद्दोजहद में मशगूल पाते हैं। आपको लगता है कि इस सारी मशक्क़त का कोई नतीजा नहीं निकल सकता, लेकिन आपके ख्याल में आप इस जद्दोजहद में इतना वक्त और वसाइल सर्फ कर चुके हैं कि अब पीछे हटने में बहुत ज़्यादा नुकसान है। आपके दूरस्थ अहदाफ आपकी नज़र से ओझल हो चुके हैं, जिनके लिए असल में आपने ये सारी सह की है। इसकी बजाय अब ये सिर्फ अना की लड़ाई बन चुकी है, जिसे जीत कर आप ये साबित करना चाहते हैं कि आप सही हैं। जैसा कि अक्सर हम अज़दवाजी झगड़ों में देखते हैं, जहां सारी बहस रिश्ते को बचाने की बजाय इस बात पर होती है कि दोनों में से कौन सा शख्स सही है। कभी कभार इन लड़ाइयों में आप खुद को शिकस्त खुर्दा और मदाफत पर मजबूर पाते हैं और आपका हौसला ख़त्म हो जाता है। ये इस बात की यकीनी अलामत है कि आप इस कैफियत में हैं जब आपका दिमाग काम करना बंद कर देता है, जिसे टैक्टिकल हेल का नाम दिया जाता है। हमारे दिमागों की बनावट में अपने मकासद और अहदाफ की तरफ एक नपे-तुले अंदाज में आगे बढ़ने की हिकमत अमलिया सोचना शामिल था। टैक्टिकल हेल में आपका दिमाग इस तरह सोचने की सलाहियत से महरूम हो जाता है। आप मुसलसल मुख्तलिफ अफराद के अमाल पर रद्द अमल देते रहते हैं और इन चालों का शिकार होते रहते हैं। ऐसी सूरत हाल का हल सिर्फ ये है कि आर्जी तौर पर आप लड़ाइयों से पीछे हट जाएं, ख़ास तौर पर इस सूरत में कि अगर आप मुख्तलिफ महाज़ों पर मसरूफ़ अमल हैं। आपको इस सूरत हाल से थोड़ा फासला इख्तियार करने और नुक्ता नज़र वसी करने की ज़रूरत है। अपनी अना को ज़रा काबू करें। खुद को इस बात का एहसास दिलाएं कि बहस में जीतने या खुद को दुरुस्त साबित करने से आपको किसी तरह के दूरस्थ फ़वायद हासिल नहीं होंगे। अल्फाज की बजाय अमल से फ़तह हासिल करें। अपने तवील अरसे के अहदाफ के बारे में सोचें। अपनी ज़िंदगी में इक़दार और तरजीहात तय करें और मुसलसल याद करते रहें कि आपकी ज़िंदगी में असल अहमियत किस मकसद या हदफ की है। अगर आपको लगे कि कोई लड़ाई या तनाज़ा आपकी ज़िंदगी में बहुत अहमियत रखता है, तो जज्बात को काबू में रखकर इसके लिए एक नपातुला रद्द अमल तैयार करें। बहुत मर्तबा ऐसा होता है कि किसी मुकाबले या लड़ाई के इख्तिताम पर आपको समझ आती है कि आपको इस लड़ाई से कुछ नहीं मिला। ये इन लड़ाइयों में सी थी जो सिर्फ वक्त और तवानाई का ज़िया थी, जबकि आपको असल अहमियत अपने वक्त और तवानाई को देनी चाहिए। बेहतर यह है कि आप ऐसी लड़ाइयों से पीछे हट जाएं, चाहे जज्बाती तौर पर वो आपके लिए कितनी ही अहम क्यों ना हो। ऐसी लड़ाइयों में मुलव्वस होकर मायूसी और नाकामी से दो चार होना आपके सोचने समझने की सलाहियतों को मुतासिर करता है और आपके अहदाफ मुतासिर होते हैं। याद रखेंगे, जंग की तरह ज़िंदगी में भी गौर व फिक्र से इख्तियार की गई हिकमत अमलियाँ ही कामयाबी दिलाती हैं।
لمحاتی جوش کے تحت فیصلے۔ 1929 میں وال اسٹریٹ مارکیٹ میں شدید مندی کے دوران بہت سے لوگ اسٹاک مارکیٹ میں شیئرز کا کاروبار کرنے لگ گئے۔ لوگوں کی اس عادت یا شوق کا ایک طبعی پہلو بھی تھا، اور وہ تھی ٹکر ٹیپ کی آواز، جو مارکیٹ میں کسی بھی شیئر کی قیمت میں اتار چڑھاؤ کی نشاندہی کرتی تھی۔ اس آواز کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ کچھ ہو رہا ہے، کوئی نہ کوئی مارکیٹ میں اپنے شیئر فروخت کر کے یا پھر خرید کر نفع کما رہا ہے۔ بہت سے لوگ اس آواز کو وال اسٹریٹ کے دل کی دھڑکن سمجھ کر اس پر کان دھرے بیٹھے ہوتے۔ آج کل اس ٹکر ٹیپ کا زمانہ نہیں رہا۔ اس کی بجائے اب ہمیں نئی نئی چیزوں کا نشہ لگ گیا ہے، جیسے ٹویٹر پر کیا چل رہا ہے، نیا ٹرینڈ کیا ہے، کیا ہونے والا ہے، اور اس سب کے اپنے اپنے اثرات ہیں۔ اس سے جڑے رہنے سے ہمیں لگتا ہے کہ ہم زندگی اور لوگوں سے جڑے ہیں، کیونکہ جیسے جیسے واقعات رونما ہوتے ہیں یا حالات میں تبدیلی آتی ہے، ویسے ویسے ہم مسلسل باخبر رہتے ہیں۔ کسی واقعے یا خبر کو فوری طور پر جاننے کی ضرورت اپنا الگ ہی ایک مزہ رکھتی ہے۔ ایک بار جب ہم کسی خبر کو فوری طور پر جاننے کی توقع کرنا شروع کر دیتے ہیں تو پھر ہم زندگی اور واقعات کی آہستہ روی کو قبول نہیں کرتے۔ اس کی بجائے ہم مزید خبریں مزید جلدی حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ یہ بے صبری ہمارے مزاج کا حصہ بن جاتی ہے، اور زندگی کے دوسرے معاملات جیسے ڈرائیونگ، مطالعہ اور کسی فلم کو دیکھنے میں جلدی پروگساتی ہے۔ کسی چیز پر توجہ مرکوز رکھتے ہوئے وقت میں کمی آتی ہے، اور اس طرح ہمارے راستے میں آنے والی رکاوٹوں کو ہٹانے میں بھی ہم جلد بازی اور بے صبری کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ ہم سب ہی اپنی زندگیوں میں اس اعصابی بے چینی کی کئی علامات دیکھ سکتے ہیں، لیکن ہم اپنی سوچ پر اس کے تباہ کن اثرات کو نہیں دیکھ سکتے۔ لمحہ موجود کے رہجانات، چاہے وہ کاروبار کے ٹرینڈز ہوں یا سیاست کے، دوسرے بڑے رہجانات کا حصہ ہوتے ہیں جو ہفتوں بلکہ مہینوں تک چل سکتے ہیں۔ وقت کے یہ طویل دورانیے کسی سرمایہ کاری، کسی نئے آئیڈیا، کسی ٹیم یا کسی سیاسی امیدواروں کی کمزوری یا طاقت واضح کر دیتے ہیں، جو کہ اکثر ان مختصر رہجانات کے برعکس ہوتی ہیں۔ کوئی بھی انتخاب یا حسس تنہا ہمیں ان ٹرینڈز کی طاقت اور کمزوریوں کا پورا علم نہیں دے سکتا۔ یہ ٹرینڈز ہمیں یہ جھوٹا تاثر دیتے ہیں کہ جو چیز موجودہ وقت میں واضح یا غالب ہے، وہ آنے والے وقت میں مزید صحیح ثابت ہوتی ہے۔ زمانے کے مطابق چلنا اور تازہ ترین معلومات حاصل کرنا بالکل بھی غلط نہیں، لیکن صرف وقتی رہجانات کے تحت دور از فیصلے کرنا نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اس پریشانی یا مسئلے کا حل یہ ہے۔ سب سے اہم اور پہلا کام تو یہ ہے کہ اپنے اندر صبر کا مادہ پیدا کریں، اور جیسے جسم کے کسی مسل کو مضبوط کرنے کے لیے مسلسل ورزش یا مشق کی ضرورت ہوتی ہے، بالکل اسی طرح صبر کا مادہ پیدا کرنا بھی ایک مسلسل عمل ہے جس کے لیے مشق کی ضرورت ہے۔ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اپنی رفتار ذرا آہستہ کریں، اور کوئی بھی فیصلہ کرنے یا عمل کرنے سے پہلے 1-2 دن انتظار کریں۔ دوسرا، جب بھی کوئی مسئلہ درپیش ہو، اس کے بارے میں سوچتے وقت ہمیں اپنے طویل عرصے کے اہداف و منازل اور انہیں حاصل کرنے کی حکمت عملی ضرور ذہن میں رکھنی چاہیے۔ اس سلسلے میں آپ کے لیے اس مسئلے میں شامل تمام فریقوں کی طاقت اور کمزوریوں کو پرکھنا بھی ضروری ہے۔ یہ پرکھ ہمیں اس قابل کرتی ہے کہ ہم اپنے ارد گرد موجود لوگوں کے جذباتی رد عمل کے اثرات سے محفوظ رہ پائیں، اور سب سے آخر میں یہ بھی اہم ہے کہ ہم یقین رکھیں کہ آخرکار وقت ہمیں درست ثابت کرے گا۔ غیر اہم تفصیلات میں الجھ جانا۔ بعض اوقات آپ کسی کام کی پیچیدگی سے بہت پریشان ہوتے ہیں۔ آپ خواہش کرتے ہیں کہ آپ تمام تفصیلات سے آگاہ ہوں اور دنیا کے تمام ٹرینڈز پر آپ کی گرفت ہو، اور اس خواہش کی پیروی میں آپ گویا معلومات کے سمندر میں غرق ہو جاتے ہیں۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے آپ کسی بہت گھنے جنگل میں راستہ تلاش کر رہے ہو۔ یہ کیفیت اس بات کی یقینی علامت ہے کہ آپ اپنی ترجیحات بھول چکے ہیں۔ آپ کے لیے یہ سمجھنا مشکل ہو چکا ہے کہ کون سے حقائق زیادہ اہم ہیں اور کن مسائل پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔
آپ اپنی ترجیحات پر غور کیے بغیر معلومات اکٹھی کرتے ہیں، لیکن انسان کی ایک حد ہوتی ہے۔ بہت زیادہ معلومات حاصل کرنے اور ان پر سوچنے سے آپ ذہنی تھکن، الجھن اور بے بسی محسوس کرتے ہیں۔ آپ کو ایسے لگتا ہے کہ آپ کے لیے ہر چیز ایک جیسی اہم ہے۔ آپ کو در حقیقت اپنے دماغ میں ایک چھلنی یعنی فلٹرنگ سسٹم کی ضرورت ہوتی ہے، جس کی بنیاد آپ کے اصل اور طویل عرصے کے اہداف پر ہونی چاہیے۔ جب آپ کو اچھی طرح علم ہوگا کہ حتمی طور پر آپ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو اس سے آپ اپنے لیے ضروری اور غیر ضروری معلومات میں فرق کر سکیں گے۔ آپ کو تمام تفصیلات جاننے کی ضرورت نہیں۔ یاد رکھیں کہ واقعات پر بہتر کنٹرول صورتحال کی حقیقت پسندانہ جانچ سے ہی آئے گا، اور یہ غیر ضروری تفصیلات میں پس ذہن کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے۔ دور اندیش انسان۔ ہم میں سے اکثر لوگوں کی سوچ وقت کے مختصر اور مخصوص دورانیے تک محدود ہوتی ہے۔ اکثر اوقات ہم وقت گزرنے کے عمل کو کسی منفی چیز جیسے بڑھاپے یا موت کے ساتھ منسلک کرتے ہیں۔ فطری طور پر ہم وقت کے بارے میں زیادہ گہرائی میں نہیں سوچتے، کیونکہ ماضی یا مستقبل کے بارے میں سوچنے سے ہمیں وقت کے ختم یا کم ہوتے جانے کا احساس ہوتا ہے۔ جہاں تک مستقبل کا تعلق ہے تو ہم اپنے 1 یا 2 سالہ منصوبوں کے بارے میں سوچتے ہیں، لیکن ہماری سوچ گہرے تجزیے کی بجائے ہمارے خواب اور خواہش کے گرد گھومتی ہے۔ جہاں تک ماضی کا تعلق ہے تو ہم بچپن کے کچھ شوق یا پھر کچھ تکلیف دہ یادوں تک ہی محدود رہتے ہیں، کیونکہ ماضی اکثر ہمیں الجھا دیتا ہے۔ ہر گزرتے سال کے ساتھ ہم اتنے زیادہ تبدیل ہوتے جاتے ہیں کہ اگر ہم اپنی 5، 10 یا 20 سال کی عمر کے بارے میں یاد کریں تو لگتا ہے جیسے ہم کسی اجنبی کے بارے میں سوچ رہے ہیں۔ اکثر ہمارے پاس اپنی شخصیت کا جامع احساس نہیں ہوتا۔ ہماری عمر کے 5ویں سال کی ہماری شخصیت اور 35 سال کی شخصیت میں کوئی تعلق، کوئی مشترکہ چیز نظر نہیں آتی۔ ماضی اور مستقبل دونوں سمتوں میں زیادہ دور تک نہ جانے کی فطری خواہش کی بنیاد پر ہم زیادہ تر زمانہ حال میں ہی جیتے ہیں۔ ہم ہر اس چیز پر رد عمل دیتے ہیں جو ہم دیکھتے یا سنتے ہیں، یا جس پر ہمارے ارد گرد کے دوسرے لوگ رد عمل کا اظہار کرتے ہیں۔ ہم صرف فوری لذتوں اور خوشیوں کے لیے زندگی گزارتے ہیں، جو زندگی گزارنے کے احساس سے ہماری توجہ بھٹکاتی ہے اور ہمیں زندہ ہونے کا احساس رہتا ہے، لیکن ہم اس کی ایک قیمت ادا کرتے ہیں۔ بوڑھے ہونے اور موت کی طرف بڑھنے کی حقیقت ہمارے اندر ایک مخفی اضطراب پیدا کرتی ہے۔ مسلسل زمانہ حال میں ہونے والے واقعات پر رد عمل ایک تیز رفتار جھولے رولر کوسٹر پر سواری ہے، یعنی وقت میں بدلاؤ کے ساتھ اوپر نیچے حرکت کرتے ہوئے سفر جاری رکھنا۔ یہ صورتحال صرف بے چینی پیدا کرتی ہے، کیونکہ اس سب کے باوجود زندگی کے تیزی سے گزرنے کا احساس ہمیں ستاتا رہتا ہے۔ انسانی فطرت کے ایک طالب علم اور ایک ایسے شخص کے طور پر جو اس سماجی حیوان انسان کے زیادہ سے زیادہ صلاحیت کے ساتھ جینا چاہتا ہے، آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ وقت کے بارے میں اپنی سوچ کو وسعت دیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ گزرتے وقت کو اپنے دشمن کی بجائے اپنے ساتھی تصور کریں۔ عمر کے ہر مرحلے کے اپنے فائدے یا پازیٹیو پہلو ہیں۔ جیسے جوانی کے فوائد تو واضح ہیں، لیکن جوانی گزرنے کے بعد گزرتی عمر بھی آپ کی عقل و دانش اور نقطہ نظر میں وسعت لاتی ہے۔ ایسی صورت میں عمر کا بڑھنا آپ کو خوف زدہ نہیں کرتا۔ موت بھی آپ کی دوست ہی ہے۔ موت کے احساس سے آپ کو یہ تحریک ملتی ہے کہ آپ کے پاس جتنا وقت ہے اس کا بہتر استعمال کر لیا جائے۔ اس سے آپ کے اندر ہر کام کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ وقت آپ کا سب سے بڑا استاد ہے۔ اس بات سے آگاہی کے موجودہ لمحے میں جو مسئلہ آپ کو بہت پریشان کن یا تکلیف دہ لگ رہا ہے، اگلے سال شاید اس کی اہمیت ہی نہیں رہے گی۔ آپ اپنی ترجیحات طویل مدت کے لیے اپنے اہداف پر مرکوز کر سکتے ہیں۔ یہ جاننے کے بعد کہ آنے والا وقت آپ کے حالیہ منصوبوں کی خامیاں شکار کرنے میں مددگار ثابت ہوگا، آپ زیادہ محتاط ہو کر مزید گہری سوچ اپنائیں گے۔ مستقبل کے حوالے سے آپ اپنے طویل عرصے کے اہداف پر گہرائی سے سوچیں۔ وہ محض خواب نہیں رہتے بلکہ ٹھوس مقاصد بن جاتے ہیں،
और आप इन तक पहुंचने का रास्ता सोचते हैं। माजी से तल्लक इस्तवार करके आप अपनी इब्तदाई उम्र से जुड़ जाते हैं। आपको मसलसल तब्दीली का एहसास होता है, लेकिन यह तब्दीली सिर्फ सतही होती है। दर हकीकत आपका किरदार, शख्सियत आपके बचपन में ही मुकम्मल हो चुका होता है, जिसमें मुख्तलिफ सरगर्मियों की तरफ आपका झुकाव, आपकी पसंद नापसंद, सब कुछ आपके लाशऊर में नक्श हो जाता है। जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती है, ये किरदार, ये शख्सियत मज़ीद नुमायाँ होकर सामने आती है। आपके माजी से जुड़ी यादें आपको शिनाख्त देती हैं। आपको अच्छी तरह इल्म होता है कि आप कौन हैं और आपकी पसंद नापसंद क्या है। इससे आप में अपनी शिनाख्त और इज़्ज़त नफ्स जन्म लेती है, जो आपको नार्सिसिज्म की शदीद कैफियत में मुब्तला होने से रोकती है और दूसरों पर तवज्जो देने और इन्हें समझने का जज्बा पैदा करती है। आप अपने माजी की गलतियों और सीखे हुए असबाक पर तवज्जो देते हैं, जबकि वो लोग जो सिर्फ ज़माना हाल में ज़िंदा हों, वो माजी के तजुर्बात को दबाने की कोशिश करते हैं। आप तारीकुल दुनिया नहीं हैं, लिहाजा दूसरों की तरह आप भी हाल की खुशियों से लुत्फ़अंदोज़ हों। मौजूदा ज़माने के रहजानात और ज़िंदगी के बहाव से जुड़ जाइए। इस तरह आप अपने तवील अहदाफ हासिल करके और मुश्किलात पर काबू पाकर दूसरों से ज़्यादा खुशी हासिल करते हैं। वक्त के साथ ये वसी तल्लक आप पर बहुत अच्छा असर डालेगा और ये आपको पुरस्कून करेगा। आप ज़्यादा हकीकत पसंद बन जाएंगे और इन चीज़ों से जुड़ जाएंगे जो वाकई अहम हैं। इससे आप ज़िंदगी में बेहतर हिकमत अमली इख्तियार करने के काबिल होंगे। आप इस काबिल होंगे कि ज़माने हाल में पेश आने वाले मुख्तलिफ वाक़यात पर लोगों के रद्द अमल का हिस्सा बनने की बजाय मुस्तकबिल में देख सकें। ये एक ताकत है जो आपको हासिल होगी। शुक्रिया।